جن جگہوں پر اللہ کا عذاب آیا ہے ان جگہوں پر جانے سے اللہ نے سختی سے منع کیا ہے۔ شاہ رخ خان اپنی مووی ڈنکی اس کی شوٹنگ کے لیے وہاں پر پہنچ گئے۔ There's nothing more satisfying than completing a shooting schedule as is with Dunki here in Saudi. So I want to thank Raju sir, Abhijat, Manoj and the rest of the cast and crew for making it so lovely. And a special thanks to the Ministry of Culture and Films here in Saudi for giving us such spectacular locations, amazing arrangements and the warm hospitality. So a very, very big shukran to you all and barakallah fiku. God bless you. On to the Red Sea Festival. نئے دور کی دنیا میں ہر چیز نئی ہو رہی ہے اور وہ اپنی حد کراس کر رہی ہے۔ اس نئی دنیا کے لوگ برائی میں اپنی لیمٹ کراس کر رہے ہیں، اچھائی میں تو کوئی مثال سننے میں نہیں آ رہی ہے۔ شاہ رخ خان تو اپنی اس سعودی کی وزٹ میں ایک کام تو اچھا کیا، وہ مکہ گیا اور عمرہ کر لیا۔ اللہ کے گھر میں اندھیر نہیں ہے اور کوئی چیز بھی امپاسبل نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے شاہ رخ خان کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے۔ سوچو اگر یہ سپر اسٹار آئیکن اگر دین کی طرف لوٹ آیا تو دنیا میں تہلکہ مچ جائے گا۔ انسان کے لیے وہ دن بھی دور نہیں ہے، آخر اسے اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ چاہے وہ اچھا بن کر جائے، چاہے وہ برا بن کر جائے، بھگتنا تو انسان کو ہی ہے۔